پیارے بچوں السلام علیکم, میں آپ کا ٹیچر ذہیر احمد شاہ بی ایم ایس چترکوٹ. آج جو ہماری کلاس ہے وہ 6 کی ہے. ڈیٹ 1/6/2020. سبجیکٹ دیکھا گیا ٹاپک ہے جنریٹ فارم آف دیا. لیسن نمبر یہ 6 ہے کہ ہم زمین کے بڑے زمینی بڑے حصوں کے بارے میں ہم پڑھیں گے, لیکن یہاں پڑھ نہیں سکتے ہیں. لیکن ہم نے یہاں انسٹرکشن لکھے ہوں گے, آپ کافی کافی سے لکھے ہوں گے اور یاد کرنے ہوں گے. آنسر بھی فارمل کوشچن ہے, واٹ آر دا میجرمنٹ فارم, واٹ آر دا میجرمنٹ فارم, کیا بڑے حصے جو ہیں کون سے ہیں زمین کے, کہتے ہیں دول قسم, دول قسم کہنے کو گیا ہاتھ سے پیشہ.